अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज बात करनी है अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब की। एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि वो किसी जहाज में सवार हैं और किसी तरफ सफर कर रहे हैं। क्या वो वीडियो रियल है? क्या साद हुसैन रिजवी किसी दूसरे मुल्क में चले गए हैं? उस हवाले से बात करेंगे। और बात करनी है पाकिस्तान में होने वाली 27वीं आईनी तरमीम की। हर शख्स उसके हवाले से बात कर रहा है, लेकिन अभी तक किसी ने इस्लामिक नुक्ता नज़र से 27वीं आईनी तरमीम का जायजा नहीं लिया। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो पाकिस्तान जो मर्ज वजूद ही इस्लाम के नाम पर आया, जिसका आइन का बुनियादी मकसद ही इस्लाम था, उस इस्लामी नुक्ता नज़र से 27वीं आईनी तरमीम ठीक है या गलत है, या कौन कौन से उसके नकात गलत है और कौन कौन से उसके दुरुस्त है, उस हवाले से बात करेंगे। और ये भी आपको बताएंगे क्या ये 27वीं आईनी तरमीम और जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर एक ग्रैंड ऑपरेशन हुआ है, इसका आपस में क्या कनेक्शन है? क्या तहरीक लब्बैक को रास्ते से हटाकर 27वीं आईनी तरमीम करने जा रही थी हुकूमत, या इसका आपस में क्या लिंक है या नहीं, उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो साद हुसैन रिजवी की बात करें तो आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर ये जो वीडियो मुलाहिजा फरमा रहे हैं, जिसमें अल्लामा साद हुसैन रिजवी एक जहाज में सवार है और अपनी आंखें झुकाए हुए हैं। तो ये आपको बताते चलें कि ये वीडियो नई नहीं है, बल्कि ये काफी पुरानी वीडियो है और ये किसी बैरून मुल्क सफर नहीं हो रहा, बल्कि साद हुसैन रिजवी जो है वो कराची में इलेक्शंस थे और उन इलेक्शन से खिताब करने के लिए, उन इलेक्शन कैंपेन को चलाने के लिए लाहौर से कराची बाय एयर सफर कर रहे थे। और उनकी जो नजरें झुकी हुई हैं, सामने एक एयर होस्टेस खातून थी, तो वो इस्लामिक नुक्ता नजर को पर अमल करते हुए जो है किसी गैर महरम को ना देखते हुए अपनी नजरें झुकाए हुए हैं और ये सफर जो है वो लाहौर से कराची कर रहे हैं। और ये 2024 के इलेक्शंस से कबल का ये वीडियो है, लेकिन अब जाकर ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। कुछ सारिफीन कह रहे हैं साद रिजवी यहाँ से फरार हो चुके हैं, कुछ कह रहे हैं कि साद रिजवी जो है वो अफगानिस्तान जा चुके हैं, कुछ किसी हवाले से बात करते हैं, जबकि ये टोटली गलत बात है। ये वीडियो साद हुसैन रिजवी की पहले की वीडियो है, अब की वीडियो नहीं है। दूसरी बात करें 27वीं आईनी तरमीम की, इस्तशना की, ये बेसिकली है क्या और इस्लामिक नुक्ता नजर से इसका क्या इस पर अमल दरामद हो सकता है या नहीं, या इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये दुरुस्त है या गलत। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि 27वीं आईनी तरमीम में कई नकात हैं, कोई एक नुक्ता नहीं, कई नकात हैं। सबसे पहला तो ये कि सुप्रीम कोर्ट जो कि पहले ही अपने आप में जो आजाद नहीं है, सुप्रीम कोर्ट आजाद फैसले नहीं करता। अगर वो आजाद फैसले करता होता तो ये फॉर्म 47 और 45 मामला हल हो चुका होता। अगर वो आजाद होता सुप्रीम कोर्ट, तो कई ऐसे केसेस थे जिसमें पूरी कौम को पता था कि सुप्रीम कोर्ट गलत फैसला कर रहा है, लेकिन वो गलत फैसले दिए गए। इलेक्शंस में धांधली हुई तो सुप्रीम कोर्ट उसको ना रोक सका। इस तरह के कई वाकयात हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट हमें नजर आता है कि वो आजाद नहीं है। तो एक सुप्रीम कोर्ट जो पहले ही आजाद नहीं, उसके ऊपर एक अदालत बनाई जा रही है जो सुप्रीम कोर्ट आईनी अदालत होगी, जो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर भी चैलेंज कर सकेगी, जो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को भी जो है वो कलअदम कर सकेगी, या सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को भी नहीं मानेगी, और उसका इख्तियार जो है वो आईनी अदालत के पास होगा। एक तो इसमें जो पॉइंट है वो ये दिया गया है, एक ऐसी अदालत को मजीद कमजोर किया जा रहा है जो पाकिस्तान की सुप्रीम अदालत है, वो तो कमजोर होगी। दूसरा ये कि इस्तशना, आसफ अली जरदारी को मुकम्मल इस्तशना हासिल होगा। इस्तशना का बेसिक मतलब क्या, ये समझ लीजिए कि एक ऐसा, इस्तशना का मतलब है कि एक ऐसा शख्स जो ताहयात किसी भी केस में उसको सजा नहीं होगी, मतलब कि वो हर तरह से आजाद है, उसको किसी केस में बुलाया नहीं जाएगा, उस पर कोई केस नहीं बनाया जा सकता, उस पर कोई FIR नहीं की जा सकती, और तमाम उसके जो साबिका केसेस हैं उनको खत्म कर दिया जाएगा। तो ये इस्तशना जो है इस आइन के जरिए, इस आईनी तरमीम के जरिए इस्तेशना दिया जाएगा आसफ अली जरदारी साहब को, वजीर आजम पाकिस्तान को, स्पीकर को, बड़े बड़े ओहदे जो रखते हैं, हमारे आर्मी चीफ जो है उनको, और कई ऐसे ओहदे रखते हैं, उनको इस्तेशना दिया जाएगा। अब इसको हम इस्लामिक नुक्ता नजर से देखें तो एक बात अपने जहन में रखिएगा कि वो हजरत अबू बकर सदीक हो, वो हजरत उमर हो, इस्लाम तो हजरत उमर से पूछ लेता है कि तुम हुक्मरानी कैसे कर रहे हो, या ये दो चादरें जो तुम्हारे ऊपर है ये कहां से आई। तो इस्लाम जो है वो अवाम को इस चीज का हक देता है कि वो जो है वो अकाउंटेबिलिटी कर सके, वो अपने हुक्मरानों से, अपने बड़े ओहदेदारों से
پوچھ سکے کہ یہ جو آپ اس وقت جو عمل کر رہے ہیں یا عمل آپ نے گزشتہ سالوں میں کیا ہے یہ ٹھیک تھا یا غلط، اس پر سزائیں بھی سنائی جاتی ہیں۔ تو یہ استثناء کا اسلامی کانسیپٹ جو ہے یہ تو مکمل طور پر غلط ہے، اور اسی وجہ سے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے استثناء لینے سے انکار کر دیا ہے، اور اسپیکر ایاز صادق نے بھی لینے سے انکار کر دیا۔ اب یہاں پر بھی ان کی تھوڑی سی دوہری پالیسی ہے کہ وہ اتنے اسلامک زندگی اسلامک اصولوں پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں جو استثناء سے انہوں نے انکار کیا، تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس ترمیم کو پاس کرنے کا حق جو ہے وہ انہی وزیر اعظم کے پاس ہے، تو وہ یہ حق دوسروں کو کیوں دے رہے ہیں کہ وہ استثناء حاصل کریں؟ تو آصف علی زرداری صاحب کو کیوں ملے گا یہ حق؟ تو ان کو چاہیے کہ اس آئینی ترمیم میں یہ جو ایک نقطہ ہے استثناء کا، اس کو ختم کیا جائے۔ عوام جو ہے وہ پوچھ سکتی ہے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی، اسلامی نقطہ نظر سے۔ جب حضرت عمر سے پوچھا جا سکتا ہے تو وزیر اعظم شہباز شریف سے کیوں نہیں پوچھا جا سکتا؟ آصف علی زرداری سے کیوں نہیں پوچھا جا سکتا؟ آرمی چیف سے کیوں نہیں پوچھا جا سکتا؟ تو اسلامک نقطہ نظر سے جو یہ والی شک ہے جس میں استثناء حاصل ہوگا، یہ تو بظاہر بالکل غلط نظر آتی ہے۔ اس میں جو ہے نظر ثانی کی ضرورت ہے حکومت کو بھی، اور تمام جتنے بھی اسمبلی میں ارکان ہوں گے جنہوں نے اس پر سگنیچر کریں گے یا ان کو ووٹ دیں گے۔ اور تیسرے نمبر پر اس کا جو لنک ہے وہ کیا تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کوئی لنک ہے؟ کیا اس آئینی ترمیم سے پہلے تحریک لبیک پاکستان کو اسی لیے سائیڈ پر کیا گیا کہ کوئی وہ اس کے خلاف آواز بلند نہ کر سکے؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ بظاہر تو ایسا ہی معلوم ہوتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کو اسی لیے سائیڈ پر کیا گیا کہ وہ کسی بھی قسم کا جو اس آئینی ترمیم میں مداخلت نہ کر سکیں، یا وہ احتجاج نہ کر سکیں، یا عوام کو سڑکوں پر نہ نکالیں، کہ یہ آئینی ترمیم کسی صورت جو ہے وہ رک نہ سکے۔ تو یہ بظاہر تو معلوم ہوتا ہے، کیونکہ اس واقعے کے بعد ابھی ایک ماہ بھی نہیں گزرا اور حکومت جو ہے وہ ایک آئینی ترمیم لے کر آ رہی ہے، اور وہ ایک ایسی آئینی ترمیم ہے جس کی کئی نقطے، سارے نہیں میں کہوں گا لیکن کچھ نکات ایسے ہیں جو اسلام کے منافی ہیں۔ جیسا کہ آپ کو استثناء کا بتایا کہ اسلام تو استثناء کا حق دیتا ہے، ہر مسلمان کو دیتا ہے، ہر غلام کو دیتا ہے کہ وہ اپنے مالک سے پوچھ سکتا ہے کہ آپ اگر میرے حکمران ہیں یا آپ جو ہے میری سرپرستی کر رہے ہیں تو آپ نے یہ فیصلہ غلط کیوں کیا اور ٹھیک کیوں کیا، اور اس پر جو ہے ایون کے سزائیں بھی ہوتی ہیں۔ یہ پوری دنیا میں یہ قانون ہے کہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو، کوئی بھی پریزیڈنٹ صدر ہو، وہ اگر کوئی بھی اپنی زندگی میں یا اپنے دور حکومت میں کام کرتا ہے تو اس کے بعد عدالتیں ان کے خلاف فیصلے دیتی بھی ہیں۔ ابھی حالیہ میں برطانیہ میں ایک جو پریزیڈنٹ تھے ان کے خلاف فیصلہ آیا، ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کچھ دن پہلے فیصلہ آیا تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہے پوری دنیا میں چلتی ہیں، عدالتیں فیصلے سناتی ہیں وقت کے حکمرانوں کے خلاف جو انہوں نے غلط کام کیے۔ لیکن پاکستان میں تھوڑا سا اس پر یہ ہے کہ پاکستان میں ہر ایک لیڈر کو جیل کی ہوا کھانی پڑی، ہر ایک شخص کو سلاخوں کے پیچھے جانا پڑا۔ یہ پاکستان کا المیہ ہے۔ اگر ذوالفقار علی بھٹو اقتدار میں آتے ہیں تو وہ اپنے جتنے بھی مخالفین ہیں ان کو زبردستی زد و کوب کر کے جیلوں میں ڈالتے ہیں۔ اگر ضیاء الحق آتے ہیں تو وہ ذوالفقار علی بھٹو کو اندر کرتے ہیں۔ اگر ضیاء الحق جو ہے وہ اپنے آپ سے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے اصولوں کو اور اپنی جو حدیں ہیں اس کو پار کرنے کی کوشش کرتی ہیں تو ان کا پلین کریش کروا دیا جاتا ہے۔ اسی طرح نواز شریف اقتدار میں آتے ہیں تو وہ بے نظیر پر کئی الزامات لگاتے ہیں، بے نظیر پر سختیاں کرتے ہیں، ان کو زد و کوب کرتے ہیں۔ اور اگر آصف علی زرداری آتے ہیں تو وہ نون لیگ کے ساتھ کرتے ہیں۔ اگر نون لیگ 2013 میں آئی تھی تو انہوں نے عمران خان کے خلاف کیا، 2018 میں عمران خان آئے انہوں نے نون لیگ کے خلاف کیا، اور پھر سے جب نون لیگ واپس آئی 2023 میں تو انہوں نے عمران خان کو جیل میں ڈال دیا۔ تو یہ پاکستان کا ایک المیہ ہے، کیس ہو یا نہ ہو، جو اگر آپ کے اوپر کوئی کیس نہیں بھی بنتا تو آپ کے اوپر کیس بنا دیا جاتا ہے اور آپ کو جیلوں میں جانا پڑتا ہے اگر آپ وقت کی حکومت کے خلاف جائیں گے یا وقت کے حکمرانوں کے خلاف جائیں گے۔ اور باقی رہی آئینی ترمیم کے جو باقی نکات ہیں، باقی نقطہ نظر ہیں، ان کو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو وہ درست ہیں سوائے استثناء کے۔ اور یہ جو ایک آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے اس کے اور تا حیات جو عہدے دیے جا رہے ہیں وہ اسلامک نقطہ نظر سے غلط ہیں، جبکہ باقی کچھ ایسے پہلو ہیں جو ٹھیک بھی ہیں۔ وہ اس لیے کہ ہر شخص جو بھی نیا آتا ہے وہ پرانے کو بغیر کسی کیسز کے جیلوں میں بھجواتا ہے، بغیر کسی وجہ کے کیسز بنوا دیے جاتے ہیں۔ لیکن یہ یاد رہی گیا پاکستان کا جب آئین بنا تھا 1973 کا ہو، 1956 کا ہو، 1962 کا ہو، تو اس میں سب سے زیادہ
سپریم پاور اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد جو ہے وہ عوام کو دی جاتی ہے، کہ عوام ہے آئین کے مطابق سب سے زیادہ پاور رکھتی ہے۔ الیکشنز میں اپنے وزیر اعظم کو منتخب کرنے کا حق بھی ان کے پاس ہے، وزیر اعظم کو اتارنے کا حق بھی عوام کے پاس ہے، احتجاج کا حق بھی عوام کے پاس ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں یہ تمام حق عوام سے کھینچ لیے جاتے ہیں۔ جب وہ سڑکوں پر نکلتی ہیں تو ان کے خلاف آپریشنز کیے جاتے ہیں۔ تو یہ زندگی کا جو ایک معاملہ ہے، یہ پاکستان میں جو نظم و ضبط آئین کا ہے وہ کبھی بھی درست نہیں چلا۔ امید ہے کہ آنے والے سال پاکستان کے لیے بہتر ہوں گے، لیکن یہ جو آنے والا ایک مہینہ یہ پاکستان کے لیے بہت ہی مشکل ثابت ہوگا۔ اور مزید اس طرح کی انٹرسٹنگ انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہے ہمارے یوٹیوب چینل کلیم اللہ۔